बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अदील वड़ाइच। पीटीवी करप्शन केस में डॉक्टर शाहिद मसूद पर फ़र्द जुर्म आयद करने का जो फ़ैसला है वो सुना दिया गया है। स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत में जो एतराज़ात दायर किए गए थे वो शाहिद मसूद साहब के वकील शाह खावर की जानिब से कहा गया था कि उन पर फ़र्द जुर्म आयद ना की जाए। फ़र्द जुर्म आयद करने से मुतल्लिक जो चालान में शिकें हैं वो उन पर पूरा नहीं उतरती, जिसके बाद गुज़श्ता समात पे जो फ़ैसला महफूज किया गया था वो सुना दिया गया है। अब डॉक्टर शाहिद मसूद पर फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी और इसके लिए 1 फरवरी की तारीख़ मुकर्रर की गई है। वो जो एतराज़ात थे शाह खावर के वो मुस्तरद कर दिए गए हैं। आज भी डॉक्टर शाहिद मसूद अदालत में पेश हुए, लेकिन जहां एक जानिब ये ख़बर है कि उन पर फ़र्द जुर्म आयद करने का फ़ैसला किया गया है, वहाँ कुछ अच्छी ख़बरें भी हैं। डॉक्टर शाहिद मसूद आज काफ़ी खुश और मुतमईन नज़र आ रहे थे। उसकी वजह ये भी थी कि आज जो उनके जो चाहने वाले हैं, उनके जो फॉलोअर्स हैं, उनकी दुआएं भी रंग ले आईं और डॉक्टर शाहिद मसूद को आज पहली मरतबा बग़ैर हथकड़ियों के जेल से अदालत में लाया गया। आज डॉक्टर शाहिद मसूद की 56वीं पेशी थी, यानी 56वां दिन था और इस 56वें रोज़ उन्हें पहली मरतबा अदालत में जब पेश किया गया तो उन्हें हथकड़ी नहीं लगाई गई थी, ना जेल से लाते हुए ना ही हवालात से अदालत ले जाते हुए। और डॉक्टर शाहिद मसूद ने कहा कि दूसरी खुशखबरी ये है कि उन्हें आज पहली मरतबा अलग गाड़ी में जेल से लेकर आया गया। इससे कबल जब उन्हें लेकर आया जाता था तो ये कहा जाता था कि जी जो पेशावर जो मुजरिम हैं, जो जराइम पेशा अफराद हैं, उनके साथ उन्हें लेके आया जाता था, जिस पर उन्होंने कई मरतबा एतराज़ भी किया था, लेकिन उनका एतराज़ जो है वो एक साइड पर रख दिया जाता था, मुस्तरद कर दिया जाता था। उनकी इस्तदा नहीं मानी जाती थी, उनको हथकड़ी भी लगाई जाती थी और उनको जब अदालत लेके आया जाता था अडयाला जेल से और जब वापस ले जाया जाता था तो उन्हें हथकड़ी लगा के ले जाया जाता था। इस मामले पर मैंने और हमारे जो दूसरे जो दोस्त हैं सिद्दीक जान साहब ने ख़ास तौर पर, और इसके अलावा इमरान जो डॉन के रिपोर्टर हैं, उन्होंने भी कई एपिसोड्स किए। उन्होंने इस मामले पर बात की, उनकी हथकड़ियों की फुटेज जो है वो भी आपके सामने आई और इस पर ये बताया जा रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने नोटिस लिया और उन्होंने हुक्काम को ये कहा कि डॉक्टर शाहिद मसूद को हथकड़ियाँ ना लगाई जाएं। तो उनके चाहने वालों के लिए ये एक बड़ी खुशखबरी है कि डॉक्टर शाहिद मसूद को अब हथकड़ियाँ लगाए बग़ैर और अलग गाड़ी में, यानी जो मुजरिम हैं, ख़तरनाक कैदी हैं, उनके साथ अब मुंतकिल नहीं किया जाता, बल्कि वज़ीर आज़म की हिदायत पर उन्हें अब बग़ैर हथकड़ियों के आज भी लाया गया। तो आज जब जज साहब ने फ़ैसला सुनाया तो उन्होंने कहा कि उन पर फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। तमाम एतराज़ात मुस्तरद किए जाते हैं, तो वो फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए जो तारीख़ मुकर्रर की गई है उसके बाद एक और डेवलपमेंट ये है कि ये जो 1 फरवरी तक का पीरियड है, इस दौरान डॉक्टर शाहिद मसूद, उनकी लीगल टीम को इस मामले को चैलेंज करने का मौका मिल गया है। वो उन्होंने जज साहब को इस्तदा की है कि इसका तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया जाए काइंडली। उसकी रीज़न ये है कि उनके पास ये राइट है कि वो फ़र्द जुर्म आयद करने के फ़ैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करना चाहते हैं। तो जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फ़र्द जुर्म आयद करने का मामला चैलेंज होगा तो उसमें अगर उन्हें रिलीफ़ मिलता है तो ऐसी सूरत में वो यहाँ फ़र्द जुर्म आयद होने से बच सकते हैं। फ़र्द जुर्म जब आयद हो जाती है तो जो शख्स जिसके ख़िलाफ़ ये चार्ज फ्रेम किया जाता है तो वो बाकायदा मुल्ज़िम बन जाता है। तो जब वो मुल्ज़िम बनता है तो उसके बाद फिर आगे प्रॉपर ट्रायल उस रोज़ से शुरू होता है और उस ट्रायल में जो चालान प्रोसिक्यूशन की जानिब से पेश किया गया होता है फिर उसको साबित करना होता है। यानी इसमें FIA जो है, फिर उसको FIA को और PTV के वकला को साबित करना होगा कि डॉक्टर शाहिद मसूद ने कैसे करप्शन की। तो डॉक्टर साहब तो ये कह रहे थे कि अभी 55 रोज़ से वो अंदर हैं, आज 56वां रोज़ है, तो ऐसे में तो अभी तक
ابھی تک تو کوئی پیش رفت نہیں ہوئی, کوئی ٹرائل کا آغاز بھی نہیں ہو سکا, تو انہیں تو یہ بھی نہیں معلوم, وہ تو ابھی ملزم بھی نہیں بنے اس معاملے میں, لیکن وہ 55 روز سے قید کی جو ہے مشکلات وہ کاٹ رہے ہیں. تو اب 1 فروری کو فرد جرم عائد ہونی ہے, لیکن اس سے پہلے یہ بتایا گیا ہے ان کی لیگل ٹیم کی جانب سے کہ اس کو چیلنج کرنے کی تیاریاں جو ہیں وہ اب کی جا رہی ہیں, لیکن اس کے لیے انتظار کیا جا رہا ہے جو جج صاحب کے تحریری فیصلے کا. جب تحریری فیصلہ آئے گا تو امید کی جا سکتی ہے کہ اسے 3 سے 4 روز میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا جائے گا. تو اس کے علاوہ آج کی ایک اور پیش رفت, آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے بطور چیف جسٹس آف پاکستان چارج سنبھال لیا ہے. جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب آج جب کمرہ عدالت میں آئے تو انہیں ویلکم کیا گیا کمرہ عدالت نمبر 1 میں, جو چیف جسٹس کی عدالت ہوتی ہے, اور آج عدالت میں ان کے ساتھ ان کے جو دوست غیر ملکی ججز ہیں وہ بھی موجود تھے, اور وہ باقاعدہ بینچ میں بیٹھے. جب جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کمرہ عدالت میں پہنچے تو اٹارنی جنرل انور منصور نے انہیں ویلکم کہا. سپریم کورٹ بار کے جو صدر ہیں ان کی جانب سے انہیں ویلکم کہا گیا, اور ان کے جو ساتھی ججز ہیں جو بیرون ملک سے آئے, ان میں سے ایک جج کینیڈا سے آئی تھیں, ایک سائپرس سے آئی تھیں, ایک جج صاحب انڈیا سے آئے تھے, تو جبکہ ایک جج جو ہیں وہ نائجیریا سے آئے تھے, جس پر جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے بڑا خوشی کا اظہار کیا کہ اتنی دور سے وہ جو ان کے دوست ججز ہیں وہ ان کی تقریب حلف برداری میں بھی آئے, اور ان کے ساتھ عدالت میں پہلے دن ان کے ساتھ بینچز پر بھی وہ بیٹھے. اور آج سے سپریم کورٹ میں انہوں نے اپنے جو بطور چیف جسٹس فرائض ہیں وہ نبھانے شروع کر دیے ہیں. جسٹس منصور علی شاہ جنہوں نے ایک اختلافی نوٹ بھی لکھا چند روز پہلے چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب سے متعلق, وہ آج جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کے ساتھ بینچ کا حصہ تھے. یہ 2 رکنی بینچ تھا. اس کے علاوہ آج دوسری بڑی ڈیولپمنٹ ایک اور یہ ہے کہ اسلام آباد میں آج اسی شاہراہ دستور پر ایک اور اہم ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. یہاں سے کچھ ہی دیر کی مسافت یعنی واکنگ ڈسٹنس پر فارن آفس ہے. فارن آفس میں آج امریکہ اور پاکستان کے مذاکرات ہو رہے ہیں. یہ سلسلہ کل شروع ہوا تھا جب زلمے خلیل زاد امریکی نمائندہ خصوصی ہیں جو افغان امن عمل کے حوالے سے وہ پاکستان میں آئے ہوئے ہیں. کل انہوں نے اہم ملاقاتیں کی تھیں دفتر خارجہ میں, ڈیلیگیشن لیول پر بھی, آرمی چیف سے بھی ملاقاتیں کی تھیں. آج وہ شاہ محمود قریشی سے انہوں نے ملاقات کی ہے, اور انہوں نے پاکستان کا جو کردار ہے افغان امن عمل میں اس سے متعلق پاکستان کے کردار کو سراہا ہے, اور پاکستان سے مزید بھی مدد مانگی ہے. ہمارے ذرائع کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو طالبان رہنما ہیں ان سے اسلام آباد میں ملنا چاہتے ہیں, تو اس حوالے سے پاکستان مدد کرے. اور ابھی تک اس پر کوئی خاص پیش رفت تو نہیں ہو سکی کیونکہ دوسری جانب سے ابھی خاموشی ہے. اس سے پہلے امریکہ کی اور طالبان کی براہ راست ابو ظہبی میں بات چیت, ڈائریکٹ بات چیت جو ہے وہ پاکستان نے کروائی, جس پر امریکہ بڑا شکر گزار ہے پاکستان کا. اور زلمے خلیل زاد نے خاص طور پر یہ ابو ظہبی کی طالبان اور امریکہ کی جو براہ راست بات چیت ہے اس میں پاکستان کے کردار کو سراہا ہے. تو اس کے بعد یہ ان کا یہ 5واں دورہ ہے یہ افغان امن کے حوالے سے زلمے خلیل زاد کا. زلمے خلیل زاد, ایمبیسڈر زلمے خلیل زاد جو ہیں وہ خاص طور پہ جو افغان امن عمل ہے جس میں مذاکرات ہو رہے ہیں براہ راست امریکہ کے اور طالبان کے بھی, اس حوالے سے وہ بڑے اہم کردار ادا کر رہے ہیں. نمائندہ خصوصی ہیں اور 5ویں مرتبہ اس ریجن میں آئے ہیں. تو اس حوالے سے آج شاہراہ دستور پر یعنی اہم ڈیولپمنٹس ہیں یہاں پر, یعنی چیف جسٹس آف پاکستان, نئے چیف جسٹس آف پاکستان بھی آ گئے ہیں. انہوں نے آج صبح حلف لیا, اور اس کے بعد جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ فارن آفس میں بھی اہم ڈیولپمنٹ جو ہیں وہ چل رہی ہیں. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی سرگودا کے حلقہ NA91 میں جو 20 پولنگ اسٹیشنز تھے, ہم نے یہ سٹوری دی تھی, یہ ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی تھی,
جس میں ہم نے بتایا تھا کہ 20 پولنگ اسٹیشنز سے زائد ایسے تھیلے ہیں جن کی ٹیمپرنگ ہوگی، جو پڑے پڑے ٹیمپر ہو گئے اور جس نے انتخابی عمل کی شفافیت پر داغ لگا دیا تھا، اس پر الیکشن کمیشن نے اب ان پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کا حکم دے دیا ہے اور اب 2 فروری کو ان پولنگ اسٹیشنز پر پولنگ ہوگی۔